يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، ہم آپ کا علماء سرو برو کی محفل میں پرتپاک استقبال کرنے جا رہے ہیں. ہمارے مجلس میں حسب سابق فضلت الشیخ ثناء اللہ مدنی حفظ اللہ ممبئی سے تشریف لا کر تشریف فرما ہیں. شیخ، ہم آپ کا استقبال کر رہے ہیں شہر حیدرآباد میں. جزاک اللہ. اور پھر ہم دوبارہ ایک اور ایک درود لے کر حاضر ہوئے ہیں شیخ. اور ایک درود یوں نظر آ رہا تھا، التحیات الطیبات الصلوات الزاکیات للہ، اس طرح کے الفاظ تھے. بڑی مشکل ہوئی ہم کو، مطلب یہ کیا. لیکن ماشاءاللہ آپ نے تحقیق کی، پہنچ گئے صحیح. آپ پہنچے ہیں صحیح جگہ پہنچے ہیں، بارک اللہ فیک. کیا ہے ناظرین کو بھی اور ناظرین کے اندر بھی ہم جوش لانا چاہتے ہیں تاکہ وہ بھی صحیح تلاش کرے. کیا بات ہے، ماشاءاللہ بارک اللہ فیکم شیخ. صحیح، اللہ ہم سب کو توفیق دے. صحیح جگہ پہنچنا بہت امپورٹنٹ، بہت صحیح ہے. دوسری چیزوں میں ہم پہنچ جاتے ہیں، دنیاوی چیزوں میں، دین میں نہیں پہنچ پاتے. صحیح بول رہا ہے. جو آپ نے کہا ہے ابھی، اور یہ تشہد عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام سے مشہور ہے. یہ سلام عائشہ عنہ سے مروی ہے. یہ یعنی ماشاءاللہ خواتین بھی صحیح روایت لینے میں آگے آگے تھیں. ماں بہنوں سے گزارش ہے کہ وہ صحیح کتاب لیں، صحیح سلام لیں، صحیح درود لیں، وہ الفاظ لیں اور یاد رکھیں، وہی پڑھیں. ادھر ادھر جو بک رہے ہیں پیسے برباد نہ کریں. کتنے لوگ پیسے برباد کر رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، اور ثواب بھی نہیں مل رہا. اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، الخلاصہ للنووی، خلاصہ یہ کتاب امام نووی رحمۃ اللہ علیہ کی، جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 432. اور ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے دو طریقے کا سلام مروی ہے، روایت ہے. تو میں دونوں پڑھ دیتا ہوں. پہلے جو آپ کے الفاظ تھے وہ میں آپ کی خدمت میں اور ناظرین کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں. التحیات الطیبات الصلوات الزاکیات للہ، یہاں تک تو ماشاءاللہ آپ نے پڑھا ہی تھا. چلیے اس کے آگے چلتے. اشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمدا عبدہ ورسولہ، اس میں ایڈ کر لیجیے. پھر اس کے بعد السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پھر اس کے بعد السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین. اس میں ترتیب آگے پیچھے ہے. اچھا، یعنی اگر ترتیب آگے پیچھے بھی ہو جائے، جیسے اشہدو پہلے آ گیا، السلام علینا وعلی عباد اللہ السلام بعد میں آیا، تو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، کوئی حرج کی بات نہیں. یعنی یہ بھی چانس ملا ہے تو اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. پھر اسی طریقے سے ایک اور اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، خلاصہ امام نووی رحمۃ اللہ علیہ کتاب جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 432 پر ہے. التحیات الصلوات الطیبات الزاکیات للہ، یہ الفاظ تو ماشاء اللہ آپ نے سنایا ہی. اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ وان محمدا عبدہ ورسولہ السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین. یہ الفاظ ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں. بہت پیاری بات بتائی آپ نے. یعنی ہم کافی تشویش پہ تھے کہ بھئی یہ پڑھا ہے لیکن کہاں تک تھا. لیکن اصل میں کیا تھا، یہ جو جملے تھے نا سیٹنگ والے، وہ ذرا سننے میں اچھے لگ رہے تھے. صحیح کہہ رہا ہوں. ہاں، تو اس لیے جب اچھے کوئی چیز لگے تو ضروری نہیں کہ اچھی ہو بھی، تحقیق ہونی چاہیے. صحیح بات. اور علماء سے تحقیق کرنی چاہیے، اور وہ بھی وہ علماء والی چیز اچھی ہونا ضروری. یس یس. اور وہ بھی وہ علماء جو واقعی اس فن کے ماہر ہیں. ماہر ہیں، ایکسپرٹ ہیں. جی بارک اللہ فیکم شیخنا. ہم اللہ سے آپ کی حق میں دعا کرتے ہیں، باری تعالی شیخ کو صحت نصیب فرما اور ہم تمام کو یہ آپ سے سیکھی ہوئی تعلیمات اور عمل کی توفیق عطا فرما. یہ سلام کے الفاظ ہیں، سلام کے الفاظ کے سلسلے میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.